बुक्स ऑनलाइन में खुश आमदीद। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करके हमारे चैनल के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस को ऑन कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम मुमताज़ मुफ्ती की किताब अलीपुर के अली के 29वें हिस्से के साथ हाजिर हैं। इस वक्त हम इस किताब के जिस चैप्टर को पढ़ रहे हैं उसका नाम है शहज़ाद। इस वक्त हम इस किताब के सफ़ा नंबर 245 245 पर मौजूद हैं। आइए शुरू करते हैं। फ़रार। बाहर जाकर उसने फ़ैसला कर लिया कि वो वापस अमृतसर चला जाएगा ताकि फिर शहज़ाद के सामने जाने का ख़दशा न रहे। घर पहुंचकर इसने अपनी तमाम चीज़ें इकट्ठी की और फिर सूटकेस उठाकर बाहर निकला। सहन में फ़रत हंडिया पका रही थी। मैं जा रहा हूँ फ़रत, वो बोला। जा रहा है तू? क्या वाकई जा रहा है? वो बोली। कहाँ जा रहा है तू? हैं, इतनी जल्दी? वो हैरान रह गई। तुम्हें तो अभी 4 दिन और रहना था। नहीं, मैं जा रहा हूँ अभी, एली बोला। आखिर बात क्या है? फ़रत ने पूछा। कुछ नहीं, एली ने जवाब दिया। किसी बात से नाराज़ हो गया है क्या? न जाने तू हमसे क्यों नाराज़ रहता है एली। हमारा क्या कसूर है? नहीं तो, वो घबरा कर बोला। तो क्या शहज़ाद ने कहा है कुछ? मैं कहता हूँ, वो चिढ़ कर बोला। कुछ भी नहीं, किसी ने कुछ नहीं कहा मुझसे। तो मैं शहज़ाद को बुलाऊँ? वही तुम्हें रोक सकती है, फ़रत ने मुखलिसाना तौर पर कहा। नहीं नहीं, शहज़ाद का नाम सुनकर वो डर गया। मुझे अमृतसर से ख़त आया है। ख़त आया? हाँ, मेरा दोस्त बीमार है। ओह, उसने इत्मीनान का सांस लिया। तो पहले कहा होता मुझसे। अच्छा, तो मैं चलता हूँ, लेकिन अम्मा से तो मिलकर जा। और तेरी दादी अम्मा, वो भी तो बीमार है इसकी हालत। ये कहकर वो चुपके से सीढ़ियाँ उतरने लगा। इसे डर था कि रास्ते में इसका कोई दोस्त ना मिल जाए। अगर रज़ा मिल गया तो गज़ब हो जाएगा, वो इसे तंग करेगा। लेकिन खुशकिस्मती से चौगान में बच्चों के सिवा कोई ना था और रज़ा से बचने के लिए वो एक और रास्ता इख्तियार कर सकता था। रेल में बैठे हुए वो फटी फटी निगाहों से चारों तरफ देख रहा था। उस रोज़ दुनिया ही बदली हुई दिखाई दे रही थी। सब्ज़ा गोया नए अंदाज से लहरा रहा था। बूटे अजीब शान से खड़े थे। फूल बहुत ही शौक थे, जैसे रंगीन दिए टमटमा रहे हों। खेतों में काम करते हुए किसान अनोखी रोमान भरी फिज़ा में डूबे हुए थे। गाड़ी यूं चली जा रही थी जैसे मोर छाती फुलाकर परवाज़ कर रहा हो। एली का जी चाहता था कि मनाजिर के हुस्न पर रो दे। अमृतसर पहुंचकर उसने महसूस किया जैसे वो किसी नए शहर में आ पहुंचा हो, जैसे इसने सपने में देखा हो। स्टेशन के गुंबद अलिफ लैला के किसी पुरअसरार मंजर की याद दिला रहे थे। सड़कें खुशी से इधर उधर दौड़ रही थीं। लोग आ रहे थे जैसे किसी तकरीब पर इकट्ठे हो रहे हों। लेकिन बोर्डिंग में वही वीरानी छाई हुई थी। रामू बैठा बर्तन साफ कर रहा था। बंधु आटे की बोरियों में सर दिए बैठा था। हरनाम सिंह, गोरचरण सिंह और जीवन एक दरख्त के नीचे बैठे अपने केस सिखा रहे थे। कमरे में अल्लाहदाद कुर्सी पर अपनी कमीज़ फैलाए खुद फर्श पर बैठा सर पर आम की खुश्क गुठली रगड़ रहा था। अरे, अल्लाहदाद इसे देखकर चिल्लाया। तू आ गया बेटा? 4 रोज़ पहले ही माँ की गोद छोड़ आया तू। यहाँ तेरा जी नहीं लगेगा। बक नहीं, एली ने बनावटी गुस्से से कहा। अच्छा भाई, अल्लाहदाद चिल्लाया। एक तुम हो कि माँ की गोद नहीं छोड़ते, एक वो शफ़ी है जो सारा दिन यूं सांप मारने में लगा रहता है जैसे कॉलेज में सांप मारना सीखने के लिए दाखिल हुआ हो। बस एक मैं रह गया हूँ मेहनत करने के लिए। ये कहकर इसने मजलूमाना अंदाज से सर पर आम की गुठली रगड़नी शुरू कर दी, जैसे इम्तिहान पास करने के लिए सर पर आम की गुठली रगड़ना लाजिम हो। एली धम से चारपाई पर गिर पड़ा। इसे अल्लाहदाद की बातों से कोई दिलचस्पी ना थी। न जाने क्या हुआ था इसे दफतन। इसे इस बोर्डिंग, कॉलेज और शहर से कोई दिलचस्पी न रही थी। वो कमरा बेगाना महसूस हो रहा था और अल्लाहदाद यूं लग रहा था जैसे अजनबी हो। देर तक कमरे में खामोशी छाई रही। गुठली रगड़ते रगड़ते अल्लाहदाद ने एक नज़र एली की तरफ डाली और फिर चुपके से बोला। अरे भाई, पहले तो हम समझते थे कि एली बाबू माँ की गोद के लिए बेताब रहता है, इसलिए बार बार घर को भागता है। ये कहकर वो कुछ देर तक खामोश बैठा रहा। फिर आप ही आप बोला। लेकिन आखिर वो भी तो गोद है, दोनों में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। अल्लाहदाद ने लंबी आह भरी। वो भागा भरी थी अपनी। अल्लाह जानता है इसकी गोद में पड़कर मुझे बे भूल जाती थी। एली ये सुनकर भौंचक्का रह गया। इस कमबख्त को कैसे मालूम हो गया कि इसे गुस्सा आने लगा।
لیکن وہ کر ہی کہہ سکتا تھا، اور اللہ داد کی معصوم مسکراہٹ کے جواب میں غصہ کرنا بالکل ہی بے معنی معلوم ہوتا تھا۔ وہ چپ چاپ اٹھ بیٹھا اور ٹہلتا ٹہلتا نہر کے کنارے پر جا پہنچا۔ دراصل اس کا جی چاہتا تھا کہ اچانک نور سے ملاقات ہو جائے اور پھر شبھ لگن آ جائے۔ اس کے دل کے نچلے پردوں میں ایک شبھ لگن جھلک رہی تھی، اور وہ چاہتا تھا کہ دل کی گہرائیوں سے نکل کر وہ اس پر مسلط و محیط ہو جائے، اور پھر وہ پودوں کی اوٹ میں بیٹھ کر چپ کے رو دے، آنسو اس کے گالوں پر ڈھلکیں اور نور پوچھے، کیا ہے جی؟ جیسے اس کی عادت تھی، اور وہ جواب دے، کچھ بھی نہیں، کچھ بھی تو نہیں۔ ہائے! نہر کے کنارے آصف کو بیٹھے دیکھ کر وہ حیران رہ گیا۔ اس کی آنکھوں میں وہی پھوار پڑ رہی تھی، لیکن یہ ظاہر نہ ہوتا تھا کہ آیا وہ خوشی سے سرخ ہو رہی ہیں یا غم کی وجہ سے۔ آ گئے تم؟ اس نے دبی دبی اداس مسکراہٹ سے کہا۔ ہاں، ایلی نے آہ بھری۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ نور کا انتظار کر رہے ہو کیا؟ آصف نے نفی میں سر ہلایا۔ تو پھر؟ ایلی نے پوچھا۔ سیر کرنے آئے تھے؟ سیر؟ آصف نے زہر خند سے کہا۔ میں کہاں جاؤں ایلی؟ کیوں؟ ایلی نے گھبرا کر پوچھا۔ کوئی جگہ بھی تو نہیں رہی؟ کیوں؟ ایلی چلایا۔ دیس نکالا۔ وہ واپس آ گئی ہے، آصف نے آہ بھر کر کہا۔ واپس آ گئی ہے؟ ہاں، وہ بولا، جیسے انتقام لینے آئی ہو۔ انتقام؟ ایلی نے دہرایا۔ اب وہ کسی کا لحاظ نہیں کرتی، اور ایلی اب تو وہ اعلانیہ کھڑکی میں کھڑی رہتی ہے۔ گھر والے بیچارے ہار گئے ہیں، محلے میں کہرام مچا ہوا ہے، اور میں گھر سے بھاگا پھرتا ہوں۔ اب ہوگا کیا ایلی؟ کیا کروں میں؟ ایلی کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ اس میں مشکل کون سی تھی۔ یہ تو بلکہ اس کی خوش نصیبی تھی۔ عجیب آدمی تھا آصف بھی، دیوانوں کی طرح آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھتی رہتی ہے۔ دیکھتی ہے تو دیکھنے دو، ایلی نے جواب دیا۔ اتنی رسوائی، اتنی بدنامی ہو رہی ہے کہ… آصف نے جھرجھری لی۔ میرا تماشا بنا رکھا ہے، اس کے گھر والے کہتے ہیں، ہم کیا کریں؟ لڑکی ہوش و حواس کھو چکی ہے، اور اگر اس پر… وہ خاموش ہو گیا، اور پھر حسرت و یاس بری نگاہ سے اس نے ایلی کی طرف دیکھا۔ میری طرف محلے والے یوں دیکھتے ہیں جیسے کوئی مجرم ہو، جیسے اس کی دیوانگی میری وجہ سے ہو۔ وہ تو پاگل ہو کر آزاد ہو گئی ایلی، مجھ سے تو وہی اچھی ہے، لیکن میں کیا کروں؟ میرا اپنے گھر میں آنا جانا بند ہو چکا ہے، مجھے تو دیس نکالا مل گیا ہے۔ اچھا؟ ایلی سوچ میں پڑ گیا۔ اگر تم کہو تو میں تمہارے بورڈنگ میں آ رہا ہوں؟ آصف نے پوچھا۔ ہاں ہاں، ایلی نے کہا، یہ تو اور بھی اچھا ہے۔ تو میں کل آ جاؤں؟ آصف کے منہ پر مسکراہٹ پھیل گئی، جیسے وہ ایلی کا سہارا پا کر خوش ہو گیا ہو۔ آ جاؤ، ایلی خوشی سے چلایا۔ کتنا اچھا رہے گا، ہم صبح و شام اکٹھے رہیں گے۔ سچ؟ آصف نے اس کا ہاتھ دبایا، اور نہ جانے کب تک وہ اسی طرح ہاتھ میں ہاتھ پکڑے نہر کے کنارے بیٹھے رہے۔ آصف اپنے خیالات میں مگن تھا، مگر ایلی کے روبرو کچھ ہو رہا تھا۔ ایک گورا گورا بازو اس کی طرف بڑھتا اور ہنا مالیدہ ہاتھ اسے اپنی گرفت میں لے لیتے۔ ایلی، تم لوگوں کی پرواہ کرتے ہو؟ وہ گلابی آنکھیں اس کی طرف دیکھتی، گلال بری پچکاری چلتی اور اسے شرابور کر دیتی۔ وہ ایک نگاہ کس قدر مدہوش کن تھی، ایک نگاہ۔ اس نگاہ کو حاصل کرنے کے لیے ایلی دنیا کی بڑی سے بڑی مشکل کا مقابلہ کرنے کو تیار تھا، ساری دنیا کے خلاف جہاد کرنے پر آمادہ تھا۔ ایلی کا جی چاہتا تھا کہ آصف سے وہ راز کہہ دے، کسی سے کہہ دے، اور اپنے آپ کو محفوظ کر لے، مگر وہ شہزاد کا راز تھا، وہ اسے کس طرح افشا کر سکتا تھا؟ اور پھر آصف سے وہ راز کہنا جو اس غم میں گھل رہا تھا کہ ایک حسینہ اس کے لیے پاگل ہو رہی ہے۔ بھلا شہزاد کی مست کن نگاہ کو آصف کیسے سمجھ سکے گا؟ ایلی بات کہتے کہتے رک جاتا، اور پھر آسمان پر پھیلی ہوئی سرخی کو دیکھنے میں کھو جاتا۔ اسے ایسا محسوس ہوتا جیسے شہزاد کے گالوں سے اتر کر وہ سرخی آسمان پر پھیل گئی ہو، اور اس کا ہر چھوٹے سے چھوٹا دھبا کہہ رہا ہو، تم لوگوں کی پرواہ کرتے ہو، تم ایلی۔ اگلے روز صبح سویرے وہ دونوں پرنسپل کے گھر چلے گئے، اور اس سے درخواست کی کہ وہ آصف کو 1 ماہ کے لیے بورڈنگ میں رہنے کی اجازت دے دے۔ پرنسپل نے ان کی بات سن کر حیرت سے ایلی کی طرف دیکھا۔ آصف، کیا بات ہے؟ وہ مسکرایا۔ بات تو کوئی نہیں پرنسپل صاحب۔ آصف کے چہرے پر گھبراہٹ کا طوفان آ گیا، جو اس کی بات کو اعلانیہ جھٹلا رہا تھا۔ پرنسپل مسکرانے لگا۔ بھائی ایک بات کرو، زبان سے کہہ رہے ہو کہ کچھ نہیں، اور نگاہیں کہہ رہی ہیں بہت کچھ ہے۔ ایلی نے گھبرا کر سچی بات کہہ دینے کی غرض سے منہ کھولا۔ جی بات یہ ہے، وہ بولا۔ آصف نے بھرپور نگاہ ایلی پر ڈالی۔ اس نگاہ میں ایک طوفان تھا، غصہ تھا، بے بسی تھی، منت تھی، دھمکی تھی۔ ایلی سہم کر خاموش ہو گیا۔ پرنسپل نے ان کی طرف تعجب سے دیکھا، اس کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ نہیں نہیں،
وہ हंस कर बोला, पढ़ाई का बहाना ना करना, इधर उधर की बातें करने का क्या फ़ायदा है, तो बेहतर है कि साफ कह दिया जाता कि इसकी वजह से बताने से हम कासिर हैं। बाहर सूरत मुझे यकीन है कि तुम शरारत के दर पे नहीं हो और कोई ऐसी बात सरजद न होगी जो कॉलेज के लिए बायस बदनामी हो। जी नहीं, ऐसी कोई बात ना होगी, आसिफ बोला। अच्छा तो इजाज़त है, प्रिंसिपल ने कहा। अब तुम जाओ और आराम करो। मुझे सूरत हाल अच्छी नहीं दिखती। अगर तुम मुझे दोस्त समझकर बता देते तो शायद मैं मदद कर सकता, लेकिन खैर। जब वो बोर्डिंग में पहुंचा तो लड़कों ने इसे देखकर शोर मचा दिया। एली, एली, अरे तेरा तार आया है। दादी अम्मा, तार? एली का दिल डूब गया। तार आया है? इसे ज़िंदगी भर कभी तार ना आया था। बस शहजाद का राज खुल गया। न जाने अब क्या होगा। शहजाद ने वो बात बता दी। उस रोज़ कहती जो थी, एली मुझे तुमसे ऐसी तवक्को ना थी। तुमने ये क्या किया एली? हाय, तुमने ये क्या किया? एली के पांव तले की ज़मीन निकल गई। अब क्या होगा? और वो बरामदे में खड़ा होकर सोचने लगा। अरे जाकर पता भी लगाएगा कि नहीं? शफ़ी चलाने लगा। अल्लाह दाद बोला, भाई तार वाला इधर ही तो गया है तुम्हें देखने के लिए। एली का जी चाहता था कि चुपके से भाग जाए, जहाँ तार वाला इसे तलाश ना कर सके, ताकि वो इस खिफ़त से बच जाए, मगर इसे तार वाले की तलाश करना ही पड़ी। अल्लाह दाद क्या कहेगा, लड़के क्या समझेंगे? इसके बावजूद वो दुआएं मांग रहा था कि तार वाला जा चुका हो। तार वाले को देखकर इसका दिल डूब गया। पेशानी पर पसीने के कतरे उभर आए। इसे यूं बुत बने देखकर अल्लाह दाद ने तार इसके हाथ से छीन लिया और तार खोलते हुए बोला, माँ अपने लाडले की फुरकत में उदास हो गई होगी। दफतन अल्लाह दाद खामोश हो गया। इसकी उंगलियां इज़्तिराब से तार को फिर तय करने में मसरूफ़ हो गईं। अबे, शफ़ी ने इससे पूछने के लिए कुछ कहना चाहा, मगर अल्लाह दाद का चेहरा देखकर इसमें हिम्मत न पड़ी। देर तक बरामदे में खामोशी छाई रही। फिर आसिफ आहिस्ता से बोला, एली, तुम्हारी दादी अम्मा। दादी अम्मा? एली ने हैरानी से दोहराया। हाँ, तुम्हारी दादी अम्मा चली गई, आसिफ ने कहा। चली गई? एली ने घबरा कर तार की तरफ देखा। इसके मुंह से एक हिचकी सी निकली और फिर दूर से आवाज़ आई, नहीं एली, कुछ भी नहीं, कुछ भी तो नहीं। जब वो मोहल्ले के चौगान में पहुंचा तो इसका दिल डूब गया। चौगान के ऐन दरमियान में जनाजा पड़ा था। चारों तरफ मोहल्ले वाले खड़े थे। मोहल्ले वालियाँ पंखे चलाते हुए कचर कचर बातें कर रही थीं। मोहल्ले वाले जनाजे के मुतल्लिक यूँ तफसीलात तय कर रहे थे जैसे कोई आम सी तकरीब हो जिसमें गम या दुख का कोई अंसर ना हो। एली को देखकर कोई चिल्लाई, ए लड़के को तो आ लेने दो अपनी दादी के करीब। हाय, आ गया तू एली, शुक्र है आ गया तू। हाय बहन, इसके बगैर तो दम निकलता था इसकी दादी अम्मा का। इसके सिवा और था ही कौन इसका? अलियामन ने तो कभी पूछा ही नहीं। आखिरी दम तक याद करती रही तुझे। ले देख ले इसका मुंह। एली दादी अम्मा की तरफ देखने से डर रहा था। वो नहीं चाहता था कि मरी हुई दादी की तरफ देखे। नहीं नहीं, वो जीती है, मरी नहीं। इसके तख़य्युल में वो अभी तक जीती थी। वो मर नहीं सकती, वो कभी नहीं मर सकती। एली ने निगाह फेर ली और दादी अम्मा की तरफ देखे बगैर ही वहाँ खड़ा रहा। जनाजा। चारों तरफ लोगों का झुमकट्टा लगा हुआ था। हर कोई दूसरे से बात कर रहा था। इनकी बातों पर एली को गुस्सा आ रहा था। क्या उन्हें दादी अम्मा की मौत का गम नहीं? क्या उन्हें इसकी मौत पर दुख नहीं हुआ? यूँ शौक़ी से एक दूसरे से बातें क्यों कर रहे थे? नागहा एली की निगाह अली अहमद पर पड़ी। वो चुपचाप बुत बने खड़े थे। एली ने पहली मर्तबा महसूस किया जैसे वो दुख महसूस कर रहे हों। पहली मर्तबा एली को ख्याल आया कि इनके दिल में भी जज्बात हैं। उन्हें भी किसी के मरने पर दुख होता है। उन्हें भी अजीज़ों के दुख सुख का एहसास है। ये एहसास एली के लिए बिल्कुल नया था और इतना अजीब था कि इसने जल्द ही इससे मुखलसी पाने की कोशिश की। फिर चार बुज़ुर्गों ने बढ़कर जनाजे को उठा लिया और वो सब इनके पीछे पीछे कब्रिस्तान की तरफ चल पड़े। अलीपुर के बाज़ार में जनाजे को देखकर राह चलते लोग रुक जाते। दुकानदार सौदा सल्फ तोलना छोड़कर एक तरफ अदब से खड़े हो जाते। गाहक बाज़ार से हटकर किसी बंद दुकान के तख्ते पर चढ़ जाते। खेलते हुए बच्चे सहम कर रुक जाते और मुंह में उंगलियां डालकर हैरानी से इस जुलूस की तरफ देखते। बाज़ार से निकलकर वो खेतों में जा पहुँचे। खेतों पर काम करने वाले किसान उन्हें देखकर काम छोड़कर उनके साथ चल पड़े। क्यों भाई, किसका जनाजा है? माई किसकी वालदा थी? अच्छा, वो जो दफ्तर के बाबू हैं, आया करते हैं कभी इस तरफ? क्या तकलीफ़ थी? जी हाँ, वो तो बहाने होते हैं, असल में तो तकदीर का लिखा होता है जो हो कर रहता है। जनाजे के आगे मोहल्ले के बूढ़े आख थू करते खांसते चले जा रहे थे। कभी कभार कोई खांसते के अलावा मध्यम आवाज़ में चलाते,
یا رب العزت، یا اللہ، قادر مطلق۔ ان کے پیچھے پیچھے محلے کے جوان تھے، اور سب سے آخر میں محلے کے نوجوان، جو چلتے ہوئے ایک دوسرے کو کوہنیاں مارتے تھے، چٹکیاں بھرتے تھے، پھر یوں سنجیدگی اختیار کر لیتے تھے جیسے وہ ایسی حرکت کے اہل نہ ہوں۔ کبھی کبھار نوجوانوں کی قطاروں سے دبے دبے کہے بلند ہوتے، جس پر محلے کے بوڑھے آہ کہہ کر رک جاتے اور تھو کرنے کے بجائے غضب آلود نگاہوں سے پیچھے کی طرف دیکھتے۔ لیکن اس روز ایلی سب سے پہلی قطار میں چل رہا تھا۔ اسے احساس نہ تھا کہ بوڑھے مذاق خیز انداز میں آخ تھو کر رہے ہیں، یا جوان دزدیدہ نظروں سے کھیتوں میں بنے ہوئے گھروندوں سے جھانکتی ہوئی سیاہ فام مگر نوجوان لڑکیوں کی طرف دیکھ رہے ہیں، یا نوجوان کوہنیاں مار مار کر ایک دوسرے کو کسی قابل توجہ منظر کی طرف دیکھنے کا اشارہ کر رہے ہیں۔ اس روز ایلی کا ذہن ایک وسیع خلا میں تبدیل ہو چکا تھا۔ اس پر ایک پریشان کن تعطل مسلط اور محیط تھا۔ نہ گھبراہٹ تھی، نہ پریشانی، نہ خوشی تھی، نہ غم۔ اس کی سمجھ میں نہ آ رہا تھا کہ کیا ہو گیا ہے، دادی اماں کی موت کا مفہوم کیا ہے، اس کے نتائج کیا ہوں گے، اس کی سمجھ میں نہ آ رہا تھا۔ وہ چلے جا رہا تھا، خاموش، بے حس۔ وہ مر گئی۔ جنازے کی نماز کے بعد قبرستان میں دیر تک وہ اس جگہ بیٹھا رہا جہاں کھڑے ہو کر اس نے نماز پڑھی تھی، اور جہاں پاس ہی چادر سے ڈھکی ہوئی چارپائی پر دادی اماں پڑھی تھی۔ وہاں بیٹھے ہوئے اس نے اللہ سے بڑے عجز بھری دعائیں مانگی تھیں۔ یا اللہ، یہ کیا ہو گیا؟ یا اللہ، دادی اماں مجھ سے کبھی نہ ملیں گی۔ یا اللہ، اس نے بن سوچے سمجھے یہ سب دعائیں مانگی تھیں۔ اسے یہ خیال بھی نہ آیا تھا کہ وہ دعائیں مانگ رہا ہے، یا وہ دعائیں نہ تھیں بلکہ سوالات تھے، عجیب سوالات تھے، ایسے سوالات جن کا کوئی جواب نہ تھا۔ دعائیں مانگ کر وہ وہیں بیٹھ کر زمین کوریدتا رہا تھا، حتیٰ کہ اسے اس مقام سے وحشت ہونے لگی۔ دور لوگ قبر کھودنے میں مصروف تھے۔ قبرستان میں یہاں وہاں محلے والے ٹولیوں میں بیٹھے ہوئے دبی دبی آوازوں میں باتیں کر رہے تھے۔ جوان دور پختہ تالاب کی طرف نکل گئے تھے، اور نوجوان نہ جانے کہاں تھے۔ وہ اٹھ بیٹھا اور پھرتا پھراتا ان کچی قبروں میں جا پہنچا جہاں محلے کے عام آدمی دفنائے جاتے ہیں۔ وہ گھبرا کر رک گیا۔ سامنے صفدر ایک پیڑ کے نیچے چپ چاپ بیٹھا تھا۔ نہ جانے وہ اپنے ہی دھن میں بیٹھا کیا سوچ رہا تھا۔ اس وقت اس کی آنکھوں میں چمک نہ تھی، بازو لٹک رہے تھے اور ہونٹوں پر کوئی بول نہ تھا۔ تم ایلی؟ وہ اسے دیکھ کر گھبرا کر اٹھ بیٹھا۔ آؤ آؤ، تالاب کی طرف چلیں، آؤ، ابھی قبر میں اتارنے میں دیر ہے، آؤ۔ اس کی آواز روئی تھی۔ وہ دونوں چپ چاپ تالاب کی طرف چل پڑے۔ تم آ گئے؟ وہ بولا۔ تم تو چلے گئے تھے نا؟ اچھا کیا آ گئے۔ وہ بولا۔ بہت اچھا کیا، میں بھی جا رہا تھا مگر نہ گیا، محض اتفاق ہے ورنہ چلا جاتا۔ اس کا گلا خشک ہو گیا۔ دیر تک صفدر خاموش رہا، پھر زیر لب بولا، مر گئی، اور چپ ہو گیا جیسے گلا آواز سے خالی ہو۔ پھر دفتن اس کے ہونٹ ہلے اور اس نے مٹی کا ایک ڈھیلا اٹھا کر دور پھینک دیا۔ ایلی نے محسوس کیا جیسے وہ کہہ رہا ہو، حافظ خدا تمہارا، جیسے دادی اماں پارسی لڑکی ہو، اور اس کے چلے جانے پر صفدر کا گلا آواز سے خالی رہ گیا ہو۔ تم کہتے تھے وہ مرتی بھی نہیں، ایلی نے گلوگیر آواز میں کہا۔ ہاں، صفدر بولا، کہتا تھا، مگر وہ مر گئی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے صفدر کا وہ ایک لفظ داستان کو چھپائے ہوئے ہو۔ ہاں، مر گئی۔ صفدر کے کہنے کا انداز ایسا تھا کہ ایلی کی آنکھوں میں پھر سے آنسو آ گئے، مگر صفدر اپنی ہی دھن میں گنگنائے چلا جا رہا تھا، اور ہر 10 قدم کے بعد چپکے سے کہتا، مر گئی۔ بھیانک اداسی۔ دادی اماں کے دفنانے سے فارغ ہو کر وہ محلے میں واپس پہنچے۔ چوگان میں چاروں طرف کھڑکیوں اور منڈیروں پر عورتیں کھڑی تھیں۔ اسے علم نہ تھا کہ شہزاد بھی وہیں کھڑی ہے۔ اس کے باوجود اس کے سیاہ دوپٹے میں ستارے چمک رہے ہیں، بازو دوپٹے سے الجھے ہوئے ہیں، لمبی ترچھی آنکھوں پر مژگاں ڈھلکی ہوئی ہیں۔ اسے شہزاد کے وجود کا ہی احساس نہ تھا، وہ اسے بھول چکا تھا۔ اسے یاد ہی نہ تھا کہ شہزاد نے اس کے ہاتھ تھام کر اس سے کہا تھا، ایلی، تم لوگوں کی پرواہ کرتے ہو؟ تم ایلی؟ چوگان سے وہ انجانے میں گھر کی طرف چل پڑا، لیکن سیڑھیاں چڑھتے ہوئے دفتن اس نے محسوس کیا کہ وہ کہاں جا رہا ہے، کیوں جا رہا ہے۔ گھر میں اب کیا دھرا تھا؟ کچھ بھی نہیں، تخت ویران پڑا ہوگا۔ چولہے کے پاس گھٹنوں میں سر دیے کوئی بیٹھا نہ ہوگا۔ کوئی اس سے نہیں کہے گا، تو آ گیا، میں نے تیرے لیے کچھ رکھا ہوا ہے ہنڈیا میں۔ کوئی نہیں چیخے گا، ہے تو نے میری ہڈیاں توڑ دیں۔ کسی کا جھریوں پر ہاتھ اسے تھپکے گا نہیں۔ کچھ بھی تو نہیں ایلی۔ وہ رک گیا اور سیڑھیاں اترنے لگا۔ دادی اماں، دادی اماں، وہ قبر پر بیٹھا رو رہا تھا۔ دادی اماں، یہ کیا ہو گیا؟
کیا ہو گیا ہے یہ؟ ایک بوڑھا چہرہ اس کی طرف دیکھ کر مسکرایا۔ 2 جھلیدار بازو اس کی طرف بڑھے۔ کچھ نہیں ایلی، کچھ بھی تو نہیں۔ چاروں طرف بھیانک اداسی چھائی ہوئی تھی۔ قریب ہی کوئی کنواں کرہ رہا تھا۔ دور چکی ہونک رہی تھی۔ مغرب میں سورج غروب ہو رہا تھا۔ قبرستان سے اٹھ کر ابھی اس نے چند ایک قدم اٹھائے تھے کہ رضا آ گیا۔ تم؟ ایلی نے رضا کی طرف تعجب سے دیکھا۔ چل، رضا بولا، تیرے ابا بلا رہے ہیں۔ وہ خاموشی سے ایلی کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ ایلی کا جی نہیں چاہتا تھا کہ گھر جائے، لیکن وہ چپ چاپ رضا کے ساتھ چل پڑا۔ جب وہ گھر پہنچا تو علی احمد نے اسے اپنے پاس بٹھا لیا۔ بیٹھ جاؤ ایلی، تم کہاں آوارہ گھوم رہے ہو؟ فضول۔ ایلی کی ماں، انہوں نے ہاجرہ کو بلایا، اس کا بستر بچھا دو یہاں، آج یہ یہیں رہے گا ہمارے پاس۔ باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔